تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، جن کو اللہ نے کتاب عطا فرمائی ان کے بارے میں، یہود و نصارہ کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے کہ جنہیں ہم نے کتاب عطا کی وہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایسا جانتے ہیں جیسا اپنے بیٹوں کو جانتے ہیں. یعنی بندے کو اپنے بیٹے کے بارے میں یہ پتا ہوتا کہ میرا بیٹا ہے، جانتا ہے اس کو میرا بیٹا، اپنے بیٹے کے بیٹا ہونے میں اس کو کوئی شک نہیں ہوتا نا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی ہیں، مانتے نہیں. جاننا کام نہیں آتا، ماننا کام آتا ہے. اور بھی دیگر کفار حضور کی صفات کو جانتے ہیں کہ حضور نے ایسا ایسا کام کیا، سب جانتے ہیں، لیکن حضور کو اللہ کا نبی تسلیم نہیں کرتے. جب تک مانیں گے نہیں اس وقت تک مومن نہیں کہلائیں گے. ماننے والا گویا کہ مومن کہلائے گا، جاننے والا جاننے والا کہلائے گا، ایماندار نہیں کہلائے گا. تو اگر جائز جانے کہ کوئی نبی آ جائے گا، ہو سکتا ہے ہو جائے ایسا، یا جائز مانے کہ آنے والے نبی پر میرا ایمان اس طرح کہے، دونوں صورتوں میں وہ کافر ہو جائے گا. صلو علی الحبیب کوشش کریں انشاءاللہ.